بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وابن القاسم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتبارك تعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شاء ربك هو المتقين. اللهم صل على محمد وآل محمد. واجل فرجه ایک بار اور سلوات نے فرمایا باواد بنا اللهم صل على محمد وآل محمد. ہمارے جشن زینب کے مستقل صدر عالی جناب خطیب عرفان مولانا مرزا محمد اشواق صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں اور محفل شروع ہو چکی ہے. آج کی ابتدائی تقریر جو حمید الحسن صاحب قبلہ کو کرنی تھی وہ علالت کی بنا پہ تشریف نہیں لا سکے ہیں، لہذا آپ سے مخاطب ہیں علی جناب مولانا فرید الحسن صاحب قبلہ. آواز بلند ہے اور سلوات سے استقبال. عزیزان محترم، قبل اس کے کہ میں آپ حضرات کی خدمت میں کچھ عرض کروں، چونکہ یہ تقریر استاد محترم آیت اللہ مولانا حمید الحسن صاحب قبلہ خطاب کرتے رہے ہیں، لکھنؤ میں نہیں ہے تو ہم کو حکم دیا گیا کہ میں ہم حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں. آئیے دیکھیے کہ میں نے قرآن مجید کا بہت ہی مختصر سورہ سورہ کوثر انا اعطینا اس کی تلاوت فرمائی، لیکن یہ سورہ نازل کیوں ہوا؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ جس وقت عرب کے وہ جاہل لوگ حضور اکرم کے اوپر یہ طنز و طعن کیا کرتے تھے کہ یہ دو ابتر ہیں، تو اللہ نے بھی قرآن کا یہ سورہ نازل کر دیا اور کہا کہ اے رسول ان سے کہہ دو ابتر تو یہ ہے اور قیامت تک ان کی نسلوں کا پتہ بھی نہیں ہوگا اور آپ کی جو نسل ہے وہ قیامت تک چلتی رہے گی. اب آئیے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے اتنا کہہ دوں کہ چونکہ 1400 سال ہو چکے ہیں ہمارے آپ کے چوتھے امام کی ولادت کو، جس طریقے سے شریکت الحسین جناب زینب ہیں کربلا میں، ویسے ہی ہمارے آپ کے چوتھے امام بھی ہیں. لیکن اس وقت تاریخ کا اگر آپ مشاہدہ کیجئے، تاریخ دیکھیے اٹھا کر کے، تو تاریخ میں کیا ملے گا کہ جب یزید اپنے تمام ظلم کر چکا اور اس وقت اس نے ان لوگوں کے درمیان یہ پیغام دینا شروع کیا کہ معاذ اللہ ایک باغی گروہ اٹھا تھا کہ جس کے ساتھ ہم نے یہ سلوک کیا. لیکن آئیے دیکھیں کہ ایک طرف تو جناب زینب کی شخصیت ہے اور دوسری طرف ہمارے آپ کے چوتھے امام ہیں. جب یہ کارواں کہ جس میں چند بیویاں ہیں، ایک کمسن بچہ ہے، ساتھ میں ایک جوان ہے، اور یہ کارواں لٹا ہوا محل کے اندر داخل ہوا، تو محل کے اندر کا منظر کیا ہے؟ تخت کے اوپر یزید پلید ملون جو ہے نشے کی حالت میں جھوم رہا ہے، شطرنج کھیلنے میں مصروف ہے. بس ایک بار جب یہ کارواں وہاں پہنچ گیا تو اس نے اپنے سر کو اٹھا کر کے دیکھا اور پھر اس نے ہمارے آپ کے چوتھے امام سے کیا سوال کیا؟ کیفا رأیت صنم اللہ یا علی ابن الحسین، اے علی ابن الحسین تم نے اللہ کی قدرت کا کس طرح مشاہدہ کیا؟
امام فرماتے ہیں رہ تو اللہ عز و جل قبل ان یخلق سماوات والارض، اے یزید ہم نے اللہ کی ان نشانیوں کو کہ جن کو اللہ نے زمین اور آسمان کے خلق کرنے سے پہلے پوشیدہ کر دیا تھا، ہم نے ان کا بھی مشاہدہ کیا. یعنی آپ لوگوں نے غور نہیں کیا، یہ جملہ وہی کہہ سکتا ہے کہ جو باب مدینۃ العلم کا پوتا ہو، جو نائب رسول کا پوتا ہو، جو وصی رسول کا پوتا ہو، یہ دعویٰ کوئی اور نہیں کر سکتا ہے. یہ دعویٰ صرف امامت کر سکتی ہے کہ ہم نے ان چیزوں کا بھی مشاہدہ کر لیا، ہم نے ان چیزوں کو بھی دیکھ لیا کہ جن کو اللہ نے زمین اور آسمان سے پہلے پوشیدہ رکھا تھا. اب آئیے اس کے بعد، یزید جو ہے اس ارادے کے ساتھ ہے کہ کسی طرح ہمارے آپ کے چوتھے امام کو قتل کر دے. آپ علی کے پوتے ہیں، جان رہے کہ اس کا ارادہ کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے. بس ایک بار ہمارے آپ کے امام یزید کی طرف مخاطب ہو کر کے کہتے ہیں، اے یزید تیرے حوارین جو ہیں، تیرے مصاحبین جو ہیں، تیرے صاحبین جو ہیں، وہ جو ہے کل جب جناب موسیٰ کو فرعون قتل کرنا چاہ رہا تھا تو ان لوگوں نے یہ مشورہ دیا کہ ابھی ان کو قتل نہ کرو، لیکن تمہارے مشاورین نے ہم کو قتل کرنے کے لیے تم کو مشورہ دے دیا. یعنی یہ یاد رکھو، ہم کو یا انبیاء کو یا انبیاء کی آل کو سوائے زنا زادہ کے اور کوئی قتل نہیں کر سکتا ہے. جو زنا زادہ ہوگا وہی قتل کر سکتا ہے. بس امام یہ خطاب کر رہے ہیں، پھر ایک بار یزید سے کوئی جواب نہ بنا، یزید سر جھکا کر کے بیٹھ گیا. کچھ دیر کے بعد کہتا ہے کہ علی ابن الحسین، جو انسان کے اوپر مصیبتیں پریشانیاں آتی ہیں وہ اس کے کردار کی وجہ سے ہوا کرتی ہیں. بس ایک بار ہمارے آپ کے امام یزید کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ اے یزید سن، کوئی پریشانی تم پر زمین پر نہیں آتی، لیکن اس کے وجود کے آنے سے پہلے خدا بندے عالم جو ہے اس کو لوح محفوظ میں پوشیدہ کر دیتا ہے، اور یہ کام تو اللہ کے لیے بڑا آسان ہے. اور سنو یزید، جو نعمتیں اللہ نے تم کو دی ہیں وہ نعمتیں اگر تم سے لے لی جائیں تو اس کے اوپر تم غم نہ کرو، اس کے اوپر تم غمگین نہ ہو، اور جو نعمتیں تمہارے ہاتھ پہ ہیں اس کے اوپر تکبر نہ کرو. اور جو چیزیں تمہارے ہاتھ سے چلی گئی ہیں اس کے اوپر غم نہ کرو، اور جو چیزیں تمہارے ہاتھ میں آئی ہیں اس کے اوپر خوش نہ ہو. امام یہ خطاب کر رہے ہیں کہ ادھر امام نے یہ چاہا کہ اے یزید تو اجازت دے ہم کو بھی تاکہ ممبر پہ جا کر کے ہم بھی کچھ بیان کر سکیں. یزید کسی طرح اجازت نہیں دے رہا ہے، اور امام اصرار پہ اصرار کر رہے ہیں. ادھر مجمع نے جب یہ دیکھا کہ امام چاہ رہے ہیں کہ ممبر پہ جا کر کے کچھ خطاب کر لیں، تو مجمع نے یہ اصرار کرنا شروع کیا، اے یزید ان کو جانے دو ممبر پر، ذرا ہم بھی تو دیکھیں یہ کیا خطاب کرنا چاہتے ہیں. لیکن یزید نے کیا کیا، اس سے پہلے ایک خطیب کو ممبر پہ بھیج دیا تاکہ وہ جا کر کے معاویہ کی تعریف کر سکے اور ہمارے آپ کے مولا ان سب کے اوپر معذلہ برا بھلا کہہ سکے. وہ خطیب گیا ممبر پر، جانے کے بعد اس نے وہی سب کچھ کیا. بس امام نے سنا، سننے کے بعد کہا کہ اے خطیب تم نے مخلوق الہی کی خوشی کے خاطر تم نے جو کچھ بیان کیا ہے، لیکن تم نے غضب الہی کے اوپر تم نے اس کو ترجیح دے دی، اور یاد کر تیرا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہے. اب عزیزوں مجھے کہنے دیئے کہ یہ خطاب جو ہے اس دربار کے اندر جہاں پر نہ کوئی چاہنے والا ہے نہ کوئی مدد کرنے والا ہے، سامنے تمام تماشائیوں کا مجمع ہے، تمام مخالفین ہیں، ان کے درمیان بولنے کی ضرورت وہی رکھ سکتا ہے کہ جو غالب کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہوتا ہو. اب آئیے، یہ انداز تو آپ کو شام میں مل گیا، اب ذرا آپ کو ہم کوفے تک لے کر کے چلتے ہیں. کوفے کا کیا ماحول ہے؟ کوفے کا ماحول یہ ملتا ہے کہ وہاں بھی یہی نشر کیا گیا، یہی پیغام دیا گیا کہ ایک باغی گروہ آیا ہوا ہے دور دور سے اعتراف سے، اور وہاں کے تمام جو ساکن جو لوگ تھے وہ سب کے سب جمع ہوتے چلے گئے. ملتا یہ ہے کتابوں میں کہ مجمع امٹ رہا تھا اور
چاروں طرف مجمع ہی مجمع ہے، مخالفین ہیں، تماشائی ہیں، ہر شخص چلا آ رہا ہے، چل کے ذرا ایسے قیدی آئے ہیں، ذرا ان کا تماشا دیکھ لیا جائے، ایسے قیدی آئے ہیں، چلو چل کر کے ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ بس عزیزوں، اسی میں ملتا یہ ہے کہ کچھ بیویاں جن کو لایا جا رہا ہے، اور یزید کے فوجی تعینات ہیں، یزید کے فوجی آگے جا رہے ہیں، ان کے ہاتھوں میں نیزے ہیں، مجمع اکٹھا ہے، چاروں طرف مجمع کا ہجوم ہے، اور صدر مقام پر لے جا کر کے اس کاروے کو روک دیا گیا۔ بس ایک بار علی کی بیٹی، جن کی فصاحت، بلاغت، شجاعت، جن کے کلام میں کیا تاثیر تھی کہ قیامت تک کوئی اس کی مثال نہیں ملتی ہے، کہ مجھے کہنے دیئے کہ زینب وہاں پہ جو آپ کا خطاب تھا، یہ خطاب معجزہ نہیں ہے، تو پھر کیا ہے؟ یعنی 1400 سال گزر گئے، نہ جانے کتنی تاریخیں مٹ گئیں، کتنے اوراق ختم ہو گئے، کتنی کتابیں ختم ہو گئیں، لیکن زینب کا وہ کلام، زینب کا وہ خطاب آج تک نسلن بعد نسلن ہوتا ہوا ہم تک آ گیا، یہ معجزہ نہیں تو پھر کیا ہے؟ تب کے دہشت گردی عام پر ہے، شام میں وہ دائے، وہ آئی ایس آئی، وہ تمام لوگ موجود ہیں، کسی طرح اس روضے کو منہدم کر دیا جائے، کسی طرح اس روضے کو گرا دیا جائے۔ شاید آپ کو یاد ہو کہ کچھ سال پہلے درگاہ کے اندر ایک جلسہ منعقد ہوا تھا دہشت گردی کے خلاف، کہ جس میں آیت اللہ سرکار امیر العلماء کا ایک جملہ تھا، کہ انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ زینب سے شاید ہمارے آپ کے ابوالفضل عباس نے یہ کہا ہو کہ اے بہن زینب، تم فکر مت کرو، ان تمام ہم دہشت گردوں کو کربلا اور عراق میں بلائے لیتے ہیں، اور ان کو یہاں سے جانے کا راستہ بھی نہیں ملے گا۔ ان کو یہاں سے جانے کا راستہ بھی نہیں ملے گا۔ عزیزوں، یہ دہشت گردی جو ہے ہمارے درمیان، ہمارے سامنے آج سے نہیں ہے، بلکہ 1400 سال پہلے سے ہے۔ اب اسی مجمع میں ایک بار علی کی بیٹی کو جلا لاتا ہے، علی کی بیٹی وہاں پہ نہ تبلیغ کرتی ہیں، نہ یہ بتلاتی ہیں کہ تمہارے پر نمازیں واجب ہو گئی ہیں، تمہارے پر روزے واجب ہو گئے ہیں، تمہارے پر حج واجب ہو گیا ہے، نہیں، کچھ نہیں، بلکہ زینب وہاں پر جو ہے سب سے پہلے اللہ کی وحدانیت ان لوگوں کے درمیان بتلاتی ہیں، رسول کی نبوت بتلاتی ہیں، ولایت بتلاتی ہیں، اور جملہ کس طرح ارشاد فرماتی ہیں، الحمدللہ والصلاۃ علی ابی محمد وعلی الطیبین الاخیار، اما بعد یا اہل الکوفۃ یا اہل القتل والغدر اتقونا ولا رقات الدم ولا ولا حدات الرنا انما اصلكم قم مثل الذی لقدت غدلها من بعد قوة انقاذن تتقیدون ایمانکم دخل بینکم اللہ وحلفیکم دور الصرف ہو بالکل آما ہے کمز العاد آئے اور کم لطن اللہ دم لطن اور کفیز لطن اللہ محدود لطن الآسا پر آ ختم انفسکم ان لقد اللہ علیکم فی العذاب انتم خالدون اتقونا تنتحبونا ایو اللہ فابقوا کثیرا واضحکوا قلیلا۔ یہ جناب زینب خطاب کرتی ہیں وہاں پہ، جو لوگ اب تک تماشائی بنے دیکھ رہے تھے، زینب نے ان کے درمیان فضائل آل محمد علیہ السلام بیان کر دیے، اللہ کی وحدانیت بتلا دی، اور یہ بتلا دیا کہ تم اگر ہم کو باغی اور یہ سمجھ رہے ہو تو دیکھ لو کہ ہمارے فضائل کیا ہیں، ہمارے گھر کے اوپر فرشتے نازل ہوا کرتے تھے، ہمارے گھر میں کتاب اتری، ہمارے گھر میں فرشتے نازل ہوئے، اور ہم ہی آل محمد علیہ السلام ہیں۔ سربابدار محترم، یہ زینب کا خطاب 1400 سال پہلے تھا، جس کی مثال آج تک دنیا نہ لا سکی۔ وہ زینب کہ جو باپ کے لیے بھی زینت ہو، اپنے والد کے لیے بھی زینت ہو، اور اپنی والدہ ماجدہ کے لیے سرمایہ افتخار ہو۔ وہ زینب کہ جو عالمہ ہے، جو غیر معلمہ ہے، جو زکیہ ہے، جو راضیہ ہے، جو مرضیہ ہے، جو اللہ کی مرضی، یعنی جناب زینب، وہ زینب کہ جن کے بارے میں یہ ملتا ہے کہ جنہوں نے تمام مستورات کو تفسیر کا درس دیا، علم کا درس دیا، قرآن کا درس دیا، وہی زینب جو ہیں کہ جنہوں نے بعد امام حسین امام کی شہادت کے بعد اس پیغام کو دنیا تک پہنچا دیا کہ دیکھو وہ ہمارے ماجائے ہمارے حسین کہ جنہوں نے اپنی جان دے کر کے اس دین اسلام کو زندہ کیا ہے۔ اور آج مجھے کہنے دیے کہ تمام وہ مسلمان کہ جو دن میں کئی کئی بار اذانے دیتے ہیں، یہ اذانے تو دے لیتے ہیں، اگر امام یا امام کے گھرانے کے لوگ اپنی قربانیاں نہ دیتے تو آج کوئی مسلمان اپنے کو مسلمان نہ کہتا۔ یہ ان کی اذانے خالی آوازیں رہ جاتی، اس اذان کے اندر جو جان ہے، جو حیات ہے، وہ حیات نہ ہوتی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔